یہ جو دو گروہ ہیں، یہ فریقین ہیں، ایک اہل ایمان ہیں اور ایک وہ ہے مشرک اور کافر، ان کی مثال ایسے ہے کہ ایک طرف تو ایک اندھا اور بہرا ہے، کل آما والاصم، اندھا بھی ہے بہرا بھی ہے، اور دوسرا والبصیر والسمیع، جو دیکھتا بھی ہے اور سنتا بھی ہے. هل یستویان مثلا، کیا یہ برابر ہے مثال کے اعتبار سے؟ افلا تذکرون، تو کیا وہ نصیحت اخذ نہیں کرتے؟